बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक रात और दिन के मजीद सफ़र के बाद हम लोग काला दान पहुंच गए। ये खासा बड़ा कस्बा था और यहीं पर मुझे कैसर और उसके साथियों से मिलना था। कस्बे के शुरू में ही एक झोंपड़ होटल से हमने कस्बे के तमाम रहायशी होटल्स के एड्रेस ले लिए। मैंने बाकी काफिले को तो यहीं पर रोक दिया। शम्स और नंबर 2 को साथ लेकर कैसर और उसके साथियों की तलाश के लिए रवाना हो गया। शम्स काला दान से बखूबी वाकिफ था और मैं कैसर की तबीयत और तरबियत से, जो मैंने उसे दी थी। शम्स ने सारे होटल खंगाल डाले, मगर कैसर और उसके साथियों का कहीं पता ना चला। मुझे मालूम था कि कैसर ने ना तो अपने साथियों को एक होटल में ठहराया होगा और ना ही अपने असल नाम लिखवाए होंगे। उस वक़्त चूंकि भारत में शनाख्ती कार्ड राइज नहीं थे, लिहाजा उस वक़्त जो भी होटल वालों को नाम और पता लिखवाया जाता था उन्हें कबूल करना पड़ता था। उन्हें तलाश करने के लिए होटलों के वेटर से ही मालूमात मिल सकती थी। मैंने शम्स को कैसर का हुलिया बताकर कहा कि हम दोबारा होटलों में जाते हैं और तुम आसामी जुबान में उस हुलिये वाले शख्स का पता दरियाफ्त करो। दूसरे होटल में ही मेरी ये तदबीर कारगर साबित हुई। वेटर ने कहा कि एक कमरे में उर्दू बोलने वाले 3 लोग ठहरे हुए हैं। उनमें से एक का हुलिया बिल्कुल वैसा ही है जैसा आपने बताया है, और वो सब इस वक्त अपने कमरे में ही हैं। मैं और शम्स उस पहली मंजिल वाले कमरे की तरफ चले गए। मैंने आहिस्ता से 2 बार उस अंदाज से दस्तक दी जैसे गोरखपुर में दिया करते थे। कैसर ने दरवाज़ा खोला। मुझे देखते ही उसकी बाछें खिल उठी और काफ़ी देर तक हम एक दूसरे से बगलगीर रहे। कैसर हमें अंदर ले गया। उसके साथ मजीद 2 साथी और ठहरे हुए थे। उन्होंने 26 जनवरी और गोरखपुर के मिशन में हिस्सा लिया था। वो दोनों भी लाला जान कहते हुए मुझसे लिपट गए। यकीन जानिए, उनके मिलने और हैरियत पूछने में इतना खलूस था कि मेरी आंखें भर आईं। अपनों ने तो मुझे हमेशा दुख ही दिए थे। खुलूस मिला तो उन भारतीय मुसलमानों से जिनसे मेरा बस मजहबी ताल्लुक था, और उनके दिलों में भारतीय हजीमत का बदला लेना था। कैसर की तो खुशी के मारे बुरी हालत थी। उसने अपने साथियों से कहा कि बाकी साथी जो दूसरे होटल में ठहरे हुए हैं, जाकर उनको भी यहाँ ले आओ। इधर मैंने शम्स से कहा कि बाकी काफिले वालों को जहाँ दहली के बाकी लड़के ठहरे हुए हैं उनको भी वहीं ठहरा दो। नंबर 2 उनका एडवांस किराया भी जमा करा दे और नंबर 2 को यहीं ले आए। दोनों लड़के और शम्स बाकी हमराहियों को लेने चले गए और कैसर और मैंने उन दिनों की बातों से आगाज किया जब हम दहली में पहली बार मिले थे। जब बातें शुरू हुई तो फिर वक़्त गुजरने का एहसास तक न हुआ, यहाँ तक कि शम्स बाकी काफिले वालों को होटल में ठहरा कर नंबर 2 को साथ लेकर मेरे पास आ गया। हमीद को मैंने थाइयों के हमरा ठहराया था। शम्स और नंबर 2 के लिए एक और कमरा किराए पर हासिल कर लिया। आपको यकीनन मेरी और कैसर की माजी की बातों से कोई दिलचस्पी नहीं होगी। ऐसा मुख्तसर कि हम सुबह पो फटने तक बातें करते रहे। आइंदा सफ़र के लिए यह फैसला हुआ कि हमीद और शम्स यहाँ से ही, यानी काला दान से ही खचरों और मजदूरों का बंदोबस्त करेंगे और 3 रोज़ यहाँ क्याम के बाद हम अपने सफ़र के लिए रवाना होंगे। काला दान में जब मैंने कैसर को बताया कि भारत और नेपाल में 3.5 साल क्याम के बाद अपने मिशंस को मुकम्मल करके जब मैं वापस पाकिस्तान पहुंचा तो मुझे इतनी माली दुश्वारियों में मुब्तला कर दिया गया कि मैंने मजबूरन होटल में जनरल मैनेजर की जॉब शुरू कर दी, और माली मजबूरियों के बायस ही मैंने इस मुहिम को सर करने की हामी भरी है। तो वो सर पीट कर रह गया। कैसर बोला, भाईजान, आपने अपनी जान जोखिम में डालकर अपने वतन और मजहब की बका के लिए जितनी मेहनत की, कुर्बानी दी, और फिर हाजी मस्तान और यूसुफ पटेल ने जो पैसा आपको अपनी ज़रूरत के लिए दिया था वो भी आपने मुहाजिरों की बेहतरी के लिए खर्च कर दिया। और जो हालत आपने अपनी बताई है, हम तो उसके मुतल्लिक सोच भी नहीं सकते थे। हाजी मस्तान और यूसुफ पटेल अभी जिंदा हैं और जितनी कदर व इज़्ज़त वो आपकी करते हैं, आप अगर उनको ज़रा सा भी इशारा कर दें तो वो रुपयों का आपके कदमों में ढेर लगा देंगे। कैसर ने मेरी दिलजोई करते हुए ये बात कही, मगर कही सच थी। मैंने कहा, कैसर, मैंने जो कुछ भी किया अपने वतन की मोहब्बत में किया है और हर एक को उसका वतन अजीज होता है। इसलिए मैंने पाकिस्तान की खिदमत बगैर किसी लालच और तमा के की है, और इस बात पर मेरा सर फहर से बुलंद है। मैंने सिर्फ इस जिल्लत और खफत को मिटाने के लिए किया जो सकूत ढाका की सूरत में हमारे माथों पर लगी थी। मेरी खिदमत समुंदर के उस कतरे के बराबर भी नहीं जो किसी की प्यास बुझा देता है। लाखों पाकिस्तानियों और मुसलमानों ने अपनी जानों के नजराने पेश करके जो खिदमत की, उनके मुकाबले में मेरी खिदमत कुछ भी नहीं है। मैं तो आज तुम्हारे सामने जिंदा सलामत हूँ। जरा उन लाखों जानों के नजराने देने वालों के मुतालिक सोचो जो खुद तो मिट गए मगर इस वतन की बका का सबब बन गए। जहाँ तक मेरी माली दुश्वारियों का ताल्लुक है,
تو میں نے ہمیشہ اپنے خالق کو ہی بہتر رازق مانا ہے اور اسی کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہیں، کسی انسان کو نہیں، اور نہ کسی انسان کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہیں۔ جو رزق میرے مقدر میں لکھ دیا گیا ہے وہ مجھے مل کر رہے گا، اور میں نے اپنی زندگی انہی اصولوں پر چلتے ہوئے گزارنی ہے۔ تم جیسے جانثار اور پیار کرنے والے دوست کیا کسی دولت سے کم ہیں؟ میں تم سب دوستوں کی محبت کو دنیاوی مال و دولت سے بہتر سمجھتا ہوں۔ میرے ایک بار ٹیلی فون کرنے پر تم لوگ بھارت کے اس کونے تک آ گئے ہو اور میرے ساتھ اس جان جوخم مہم میں جانے کے لیے تیار ہو۔ کیا تمہارا خلوص اور محبت دنیاوی دولت سے کم ہے؟ میں نے کیسر کو لاجواب کر دیا تو وہ بولا، بھائی جان، ہم سب اپنے ساتھ صرف ایک ریوالور اور 2 درجن دستی بم اور خنجر ہی لا سکے ہیں۔ انہیں تو ہم نے چھپا لیا، بڑا اسلحہ بھی مہیا تھا مگر راستے کی چیکنگ کی وجہ سے ساتھ نہیں لا سکے۔ کیا یہ اسلحہ کافی ہوگا یا ہم کسی فوجی چوکی پر اچانک حملہ کر کے ان سے اسلحہ چھین لیں؟ میں نے کہا کہ فی الحال تو ہمارے پاس کافی اسلحہ ہے اور اگر مزید کی ضرورت پڑی تو یہ بھی کر لیں گے۔ میرے پاس سائیڈ آرمز کے علاوہ دستی بم بھی ہیں اور 2 مشین گنز بھی ہیں۔ میرے ہمراہی تھائیوں کے پاس چند آٹومیٹک رائفلز بھی ہیں۔ میں موقع ملتے ہی یہ رائفل ان سے لے کر تمہیں دے دوں گا۔ یہ بتاؤ کہ تمہارے ساتھیوں میں سے کون کون اس رائفل کا استعمال جانتا ہے؟ کیسر نے کہا کہ میں نے بھارت میں مسلمانوں کی مخدوش حالت دیکھتے ہوئے بھارتی 2-3 فوجی چوکیوں سے اسلحہ چینا ہے اور اپنے ساتھیوں کو یہ اسلحہ چلانے کی مشق بھی کروائی تھی، اور یقین جانیے موقع ملنے پر میرے ساتھی آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ کالا دان میں 3 روز قیام کے دوران ہمیں کوئی مزدور اور خچر نہ ملے۔ سب نے یہی کہا کہ دیمو گری میں ہی ہمیں یہ سب مل سکے گا۔ شمس سے آئندہ سفر کی تفصیل جاننے کے بعد ہم لوگ چوتھے روز دیمو گری کے لیے روانہ ہو گئے۔ کیسر اور اس کے ساتھیوں کی آمد سے ہماری افرادی کمی تو پوری ہو گئی مگر جیپوں پر بیٹھنے کی گنجائش کم پڑ گئی۔ میں نے چاروں جیپوں پر کیسر کے ساتھیوں کو اس طرح بٹھا دیا کہ تھائیوں کی تعداد ان سے بڑھنے نہ پائے۔ ادھر کیسر نے میری جیپ چلانے کی ذمہ داری بانٹ لی۔ کالا دان سے ہم سب نے گرم مفلر، دستانے اور جیکٹس خرید لی کیونکہ اب ہمیں بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیانی پہاڑی سلالے پر چلنا تھا۔ راتوں کو راستے میں پڑاؤ کرتے ہوئے ہم تیسرے روز بعد دوپہر دیمو گری پہنچے۔ یہاں شمس نے اپنا کمال دکھایا اور ایک ہندو مہاجن سے جیپیں گروی رکھ کر رقم حاصل کرنے کی بات کی۔ مہاجن جیپیں دیکھ کر فوری رقم دینے پر آمادہ ہو گیا۔ شرط یہ تھی کہ مہاجن 3 ماہ کے لیے رقم قرض دے گا اور جیپوں کو ہرگز یوز نہیں کرے گا۔ 3 ماہ تک اس کی رقم سود سمیت واپس نہ ملی تو چاروں جیپیں اس کی ملکیت ہوں گی۔ ہمارا اصل مقصد جیپوں کو محفوظ رکھنا تھا ورنہ قرض کی ہمیں قطعاً ضرورت نہ تھی۔ چنانچہ خچروں اور مزدوروں کا بندوبست کر کے ہم نے چاروں جیپیں مہاجن کے گودام میں کھڑی کر دی اور ان کے ڈسٹریبیوٹر اور گورنر نکال کر اپنے پاس رکھ لیے تاکہ ہماری غیر موجودگی میں جیپوں کو یوز کرنے کا امکان ہی باقی نہ رہے۔ فالتو پیٹرول کے کین مہاجن نے اپنے سٹور میں رکھوا دیے تھے۔ کالا دان سے دیمو گری تک کا سفر ہم نے بغیر کسی دشواری کے طے کیا تھا۔ ہماری اصلی سفری صعوبتیں دیمو گری سے شروع ہوئی۔ یخ بستہ ٹھنڈی ہوائیں اپنی تیزی میں ہمیں ہلا کر رکھ دیتی تھی بلکہ ہڈیوں تک سرایت کر جاتی تھی۔ جنگلی بلیاں اور چیتے درختوں کے ساتھ چمٹے ہوئے ہماری ذرا سی بے دھیانی پر جھپٹنے کے لیے تیار تھے۔ کوبرا سانپ اور اژدہے جو گرے ہوئے پتوں میں خود کو کیموفلیج کیے ہوئے تھے ہمیں ڈسنے کے لیے تیار تھے، اور سب سے بڑھ کر میزو قبائل جو ہمارا اسلحہ، سامان، رسد اور پیسہ چھیننے کے لیے ہمارے تعاقب میں تھے۔ الغرض کون سی ایسی دشواری نہ تھی جو ہمیں اس پہاڑی سلسلے کو عبور کرتے ہوئے ہمیں پیش نہ آئی۔ شمس کی ہدایت کے مطابق ہم نے پیدل چلنے والوں کو اور خچروں کو 2 رسوں کی مدد سے اس طرح باندھا ہوا تھا تاکہ اگر کوئی ہمراہی یا خچر کھائی میں گرے تو باقی اسے فوراً سنبھال سکے۔ ہمارا سفر شروع ہوئے ابھی 2 ہی گھنٹے ہوئے تھے کہ میں نے ان پگڈنڈیوں پر چلنے والے آدھی خچر سے اتر کر پیدل چلنا زیادہ مناسب سمجھا۔ شمس کے سوا باقی سب تقریباً پیدل ہی چل رہے تھے۔ مجھے اپنی ٹانگوں پر تو بھروسہ تھا مگر خچر کی نپی تلی چال چلنے پر میں مطمئن نہ تھا، اور کیسر اور اس کے ساتھیوں کے لیے بھی یہ سفر بالکل انوکھا تھا۔ صرف میرے ساتھ خلوص کو نبھانے کے لیے وہ میرا ساتھ دے رہے تھے، لہذا میں نے بھی رسے کو اپنی کمر کے ساتھ باندھا اور ان کے ساتھ پیدل چل پڑا۔ خچر اور مزدور ہمارے آگے اور تھائی ہمارے پیچھے تھے۔ میں نے سفر شروع کرنے سے پہلے ہی تھائیوں سے 3 آٹومیٹک رائفل لے کر کیسر اور اس کے ساتھیوں کو دے دی تھی۔ سب قافلے والوں کو میری ہدایت تھی کہ ہم کوشش کریں گے کہ ہم بغیر کسی مقابلے کے اپنا سفر جاری رکھیں گے، اس لیے کوئی بھی فائر الارم یوز نہیں کرے گا
اور اگر کہیں مڈ بھیڑ ہو جائے تو میں معاملہ سلجھانے کی کوشش کروں گا، اور اگر کوئی تدبیر کارگر نہ ہوئی تو پہلا فائر میں کروں گا، پھر سب اپنے مد مقابل پر چن چن کر فائر کریں گے۔ مجھے سفر کے آغاز سے ہی میری چھٹی حس خطرے کا الارم دے رہی تھی کہ غیر محسوس طریقے سے ہمارا پیچھا کیا جا رہا ہے۔ پگڈنڈی کی ایک جانب تو گہری کھائی تھی اور دوسری طرف بلند و بالا پہاڑ جس پر گھنے درخت اگے ہوئے تھے۔ میں نے ایک دو بار کیسر کو کہا کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ پہاڑ پر درختوں کی اوٹ میں ہمارا پیچھا کیا جا رہا ہے۔ ہمیں کئی بار سوکھے پتوں پر چلنے کی آوازیں صاف سنائی دی اور دو تین بار تو چھوٹے پتھر بلندی سے لڑکتے ہوئے پگڈنڈی پر آ گرے۔ ہم سب کی نظریں بلند درختوں پر زہریلے سانپ اور چیتوں کو تلاش کر رہی تھی جو پگڈنڈی کے ارد گرد درختوں کے ساتھ چمٹے رہتے تھے۔ شمس نے مجھے بتایا کہ جانوروں کی حس انسانوں کی نسبت تیز ہوتی ہے اور وہ خطرے کو جلدی بھانپ لیتے ہیں۔ شمس نے بتایا تھا کہ اگر ہمارا سفر بغیر کسی رکاوٹ کے جاری رہا تو ہم شام تک اس بلند پہاڑی سلسلے کو عبور کر کے نسبتاً میدانی علاقے میں داخل ہو جائیں گے جہاں ہم آسانی سے پڑاؤ کر سکتے ہیں۔ ڈھلوان کے ساتھ وہ پہاڑی سلسلہ شروع ہو جاتا ہے جو بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان سرحد ہے۔ نقشے کے مطابق دیموگری سے رانگا ماٹی کا فاصلہ 150 کلومیٹر تھا، لیکن پہاڑی راستوں کی وجہ سے یہ فاصلہ 2 گنا ہو جاتا ہے۔ میں ابھی یہی سوچ رہا تھا کہ کسی طرح خیر خیریت سے ہم رانگا ماٹی پہنچ جائیں تو واپسی پر راستہ تبدیل کر لیں گے کہ اچانک ہی ایک تھائی کی چیخ اور خچروں کے ہنہنانے کی آوازیں آنے لگی۔ تھائی ہمارے پیچھے اور خچر آگے تھا۔ یکدم خود کو رسو سے آزاد کر کے کیسر آگے کی جانب اور میں پیچھے کی جانب بھاگا۔ ایک تھائی پر جو قافلے میں سب سے پیچھے تھا اس پر ایک چیتے نے درخت پر سے چھلانگ لگا کر حملہ کر دیا تھا۔ چیتا ابھی پوری طرح جوان نہیں ہوا تھا۔ اس کے جست لگانے کے زور سے تھائی گر پڑا تھا اور دونوں اب گتھم گتھا تھے اور دوسرے تھائی اپنے خنجروں سے چیتے کو مسلسل ضربے لگا رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد چیتا زخموں سے نڈھال ہو کر تھائی سے الگ ہو کر گر پڑا اور مر گیا۔ تھائی اٹھ بیٹھا۔ اس کو چیتے کے پنجوں کے گہرے نشان کے علاوہ کوئی اور زخم نہیں لگا تھا۔ نمبر 2 اس کی مرہم پٹی کے لیے فرسٹ ایڈ باکس لے آیا اور میں آگے کی جانب بھاگا جہاں خچر ہنہنا رہے تھے۔ ایک خچر پگڈنڈی پر گرا زور زور سے سانسیں لے رہا تھا۔ کیسر نے بتایا کہ خچر کو ایک تیر گردن پر لگا جسے میں نے نکال دیا ہے، مگر خچر کھڑا نہیں ہو رہا۔ تھوڑی دیر میں خچر مر گیا۔ یقیناً تیر زہر میں بجھا ہوا تھا اور اب میرا شک یقین میں بدل گیا کہ ہمارا پیچھا کیا جا رہا ہے۔ زہریلے تیر میزو قبائل کے وہ لوگ استعمال کرتے تھے جو اس قبیلے کی نگرانی اور خورد و نوش کا انتظام کرتے تھے، ورنہ حکومت کے خلاف لڑنے والوں کے پاس جدید اسلحہ ہوتا تھا۔ میں نے حمید کو کہا کہ دوسرے تھائیوں کو لے آئے تاکہ مردہ خچر کا سامان دوسرے خچروں پر لادا جا سکے۔ سامان ابھی دوسرے خچروں پر لادا ہی جا رہا تھا کہ مجھے پھر سوکھے پتوں پر کسی کے چلنے کی آواز سنائی دی۔ میں نے کیسر کو اشارہ کرتے ہوئے اپنی مشین گن سے بغیر شست لیے جس طرف سے آواز آئی اس طرف فائر کر دیا۔ میرے فائر کرتے ہی میرے سارے ساتھیوں نے بھی اس جانب فائر کرنے شروع کر دیے۔ ہمارا قافلہ کم از کم 40 فٹ کی لمبائی میں پھیلا ہوا تھا کیونکہ ہم سب تنگ پگڈنڈی کی وجہ سے سنگل فائل میں چل رہے تھے۔ فائروں کے ساتھ ہی انسانی چیخیں سنائی دی اور 5 آدھے ننگے میزو فائر لگنے سے لڑکتے ہوئے پگڈنڈی پر آ گرے۔ ان 5 زخمیوں میں ایک جوان عورت بھی تھی۔ ہمارا فائر ابھی جاری ہی تھا کہ 2 آدمی اسی قبیلے کے اپنے تیر کمان اوپر اٹھائے ہمارے سامنے آ گئے۔ ہم نے اپنے فائر روک لیے۔ وہ نیچے آئے اور اپنے تیر کمان ہمارے قدموں میں رکھ کر ہمارے سامنے سجدہ ریز ہو گئے۔ زخمی میزو کے ہاتھوں میں ابھی تک تیر کمان تھے۔ یہ دونوں سجدے میں گرے اونچی آواز میں کچھ کہتے جا رہے تھے جو ہاک بھی ہمارے پلے نہ پڑا۔ دیموگری کا ایک مزدور ان کی زبان جانتا تھا۔ میں نے اسے بلایا اور پوچھا کہ یہ دونوں میزو کیا کہہ رہے ہیں۔ وہ مزدور بولا، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مقصد آپ لوگوں کو ہلاک کرنا نہیں تھا، بس آپ لوگوں سے سامان چھیننا تھا۔ زخمی میزو کراہ رہے تھے۔ دونوں میزو بار بار سامنے پہاڑی کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ ابھی ان کے کچھ ساتھی وہاں چھپے ہوئے تھے۔ میں نے مترجم کے ذریعے ان کو کہا کہ وہ اپنے آدمیوں کو نیچے بلوا لے تاکہ وہ زخمیوں کو اٹھا کر لے جا سکے۔ دونوں میزوں نے میری بات سن کر کچھ گھسر پھسر کی اور پھر ایک زوردار آواز نکالی۔ چند ہی لمحوں میں 2 مرد اور ایک عورت پتھروں کو پھلانگتے ہوئے نیچے آ گئے۔ ان کی آنکھوں میں ہمارے لیے نفرت کی چنگاریاں نکل رہی تھی۔ وہ عورت تو ایک زخمی میزو کے پاس جا کر بیٹھ گئی اور زور زور سے کچھ بولنے لگی۔ وہ مرد شاید اس کا شوہر یا بھائی تھا اور وہ یقیناً ہمیں کوس رہی تھی۔ میں ابھی ان کے متعلق کوئی فیصلہ نہ کر پایا تھا کہ کیسر بولا کہ اگر ان میں سے ایک بھی زندہ اپنے قبیلے میں چلا گیا تو پھر ہماری خیر نہیں۔
जहर से बुझे तीरों से हम सब को हलाक कर दिया जाएगा। मेरे जहन में भी यही था कि इनको छोड़ने की सूरत में ये अपने कबीले से कमक लेकर हम पर चढ़ दौड़ेंगे। कैसर की बात ने मुझे फैसला करने की हिम्मत दी तो मैंने कहा कि सब को खत्म कर देते हैं। इस तरह उनके कबीले वालों को बताने के लिए कोई ना रहेगा कि इनको किसने हलाक किया है। ये कहकर मैंने अपना रिवाल्वर निकाला। इधर बाकी साथियों ने उनकी तरफ अपनी राइफलें सीधी की। इससे पहले कि किसी की समझ में कुछ आता, हमने उन सब को वहीं खत्म कर दिया। मैंने थाइयों को कहा कि इनके तीर कमान और भाले उठा लें। हमारे पास पेट्रोल नहीं था, लिहाजा हम उनकी लाशों को गहरी खाई में फेंक दिया। उन 10 अफराद की हलाकत हम सब के लिए बोझ बन गई थी। दूसरों के मुतल्लिक तो कुछ नहीं कह सकता, मगर मैंने अपने दिल को यह कहकर दिलासा दे दिया कि हमले की पहल उन लोगों ने की थी और ये ऐसी जगह थी कि ना ही हम उनको कैदी बना सकते थे और ना ही जख्मियों की देखभाल कर सकते थे, और अगर उनको छोड़ देते तो फिर अपने लिए मुसीबत खड़ी कर लेते। ये सोचकर दिल को कुछ तसल्ली हो गई। रास्ते में चीते के हमले और मीजवों की वजह से हमारे 2 घंटे ज़ाया हो गए। लिहाजा जब हम शम्स की बताई हुई पड़ाव वाली ढलवान पर पहुंचे तो रात के 11 बज चुके थे। पड़ाव वाली जगह पर पहुंचकर काफिला रुका। मैंने थाइयों को लकड़ियां इकट्ठी करने के लिए भेज दिया और बाकी सब ने मिलकर खच्चरों से सामान उतारा और खेमे लगाए। उतनी देर में थाई लकड़ियां इकट्ठी करके ले आए। खेमों के गिर्द आग जलाई, टीन फोड़ निकाल कर गर्म करके सब ने खा ली। सर्दी बहुत ज्यादा थी, इसलिए सब अपने अपने सफरी बिस्तर में घुस गए। मैंने आधे दोस्तों को रात के पहले पहर पहरे के लिए हदायत दी और फिर उनके मुतबादल को और अपने स्लीपिंग बैग में घुस गया। अब मैंने मीज़ो कबीले से तसादुम और रास्ते की मुश्किलात की वजह से मुतबादल रास्ते के मुतल्लिक सोचना शुरू कर दिया जिससे हम वापस जा सकेंगे। सुबह मैंने कैसर, हमीद और शम्मत से इस बारे में बातचीत की। मेरे माजी के मुतल्लिक कैसर के अलावा कोई नहीं जानता था, लिहाजा उन्होंने मशवरा दिया कि वापसी पर चिटागांग से काकस बाजार और फिर रामू नदी को अबूर करके बर्मा में दाखिल होंगे, या फिर चिटागांग से ही एक बड़ी कश्ती में बर्मा तक जाने का मशवरा दिया। क्योंकि कैसर इस इलाके के बारे में कुछ नहीं जानता था, इसलिए वो खामोश रहा, बकौल उसके कि वो काला दान भी बड़ी मुश्किल से पहुंचे थे। मेरा नंबर 2 भी खामोश था। उसने बस इतना कहा कि मीज़ो कबीले से तसादुम की वजह से सारे थाई डरे हुए हैं और वो चाहते हैं कि वापसी के लिए कोई और रास्ता चुना जाए। उसने बिल्कुल सही कहा था। स्मगलिंग से मुंसलिक लोगों का हमेशा से ये वतीरा रहा है कि जहां पर पुलिस या एंटी टारकुलेशन वालों ने रास्ता रोककर तलाशी लेनी शुरू कर दी, वो सब माल छोड़कर भाग जाते हैं। आपने भी पाकिस्तानी अखबारात में अक्सर पढ़ा होगा कि स्मगलर सामान से भरे ट्रक छोड़कर भाग गए हैं। क्योंकि रातों रात अमीर बनने की ख्वाहिश में वो स्मगलिंग के धंधे में आते हैं, इसलिए उन्हें रुपया प्यारा होता है और रुपये से प्यार करने वालों को अपनी जिंदगी बेहद अजीज होती है। और जिंदगी दांव पर लगाने वाले वो होते हैं जिन्हें अपनी गैरत, इज्जत और वतन की मोहब्बत सबसे ज्यादा अजीज होती है। पाकिस्तानी अफवाज से 10 गुना ज्यादा फौज रखने वाला मुल्क भारत इसलिए खौफजदा रहता है कि उसने जब भी अपने नापाक अज़ाम से पाकिस्तान की तरफ देखने की कोशिश की, उसे मुंह की खानी पड़ी। अल्लाह पाक ने कुरान में शहीद को वो बुलंद दर्जा देने का वादा किया है जिसके मुकाबले में दुनिया कोई अहमियत नहीं रखती।